अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम माजरत के साथ मैं हूं शाहिद मेतला। कोरोना वायरस की पाकिस्तान में हलाकत खेजियां बढ़ती जा रही हैं। नंबर जो हैं वो तशवीशनाक हद तक ऊपर जा चुके हैं। अभी तक पाकिस्तान में 1,42,000 के करीब केसेस पाकिस्तान में कोरोना वायरस के रिपोर्ट हो चुके हैं। 2700 के करीब डेथ्स भी रिपोर्ट हो चुकी हैं पाकिस्तान में। लेकिन हौसला अफजा बात यह है कि तकरीबन 53,000 के करीब लोग सेहतयाब होकर अपने घरों को भी वापस जा चुके हैं। असद उमर साहब ने कोरोना वायरस पर ब्रीफिंग दी है और उसमें एक और भी इंकशाफ किया, उस पर मैं बाद में बात करता हूं। सबसे पहले उन्होंने बड़े ही खौफनाक फिगर्स दिए। उनका यह कहना था कि जुलाई के आखिर तक 10 से 12 लाख के करीब कोरोना वायरस के पेशेंट्स पाकिस्तान में हो सकते हैं अगर एहतियात ना की गई। और फिर उन्होंने यह भी कहा है कि जून के एंड तक 3 लाख के करीब ये फिगर्स जा सकते हैं। दूसरी तरफ इंपीरियल कॉलेज ऑफ लंदन की जानिब से एक रिसर्च भी सामने आई है जिसके मुताबिक अगर इसी तरह से सिलसिला पाकिस्तान में जारी रहा और हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन इंपोज ना किया गया तो 10 अगस्त 2020 को जो केसेस पाकिस्तान में होंगे वो तकरीबन कोई 20 लाख के करीब होंगे। और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि 80,000 अमवात होंगी 10 अगस्त 2020 तक। ये बहुत बड़ा फिगर बताया जा रहा है। दूसरी तरफ इसी रिसर्च के मुताबिक 2 करोड़ और 22 लाख 29,000 अमवात हो सकती हैं जनवरी 26 2021 तक अगर लॉकडाउन नहीं किया जाता है। इस अमवात का जो सिलसिला है, ये जो टोल है, इसको नीचे किया जा सकता है अगर पाकिस्तानी हुकूमत लॉकडाउन इंपोज कर देती है तो 10,200 के करीब अमवात को रोका जा सकता है जनवरी 2021 तक। लेकिन अगर ये लॉकडाउन नहीं होता और इसी तरह का सिलसिला जारी रहता है तो अगस्त तक मैं जैसे पहले भी आपको बता चुका हूं कि 80,000 के करीब अमवात हो सकती हैं। और इसी तरह से लूज लॉकडाउन का सिलसिला जारी रहा तो ये अमवात 23 लाख के करीब हो सकती हैं इस डेटा के मुताबिक। दूसरी तरफ WHO की जानिब से यह सिफारिश की गई कि पाकिस्तान को चाहिए कि 2 हफ्तों का लॉकडाउन करे और 2 हफ्तों के लिए बिजनेस ओपन करे। लेकिन उसको हुकूमत ने मानने से यह कहकर इनकार कर दिया है कि WHO सिर्फ सिफारिशात मुरतब करता है, सिफारिशात देता है, उसको ना मानना या मानना यह हुकूमत का काम है। ये जफर मिर्जा साहब उस बात की कॉन्ट्राडिक्शन कर रहे हैं चंद महीने पहले जब हमारे बच्चे, हमारे स्टूडेंट्स चाइना में फंसे हुए थे तो WHO की जानिब से इस तरह की कोई ऐसी रिकमेंडेशन नहीं थी कि अपने शहरियों को वहां से ना निकालें। लेकिन उनका ये बार बार कहना था कि हमें इसलिए अपने बच्चों को वहां से नहीं निकालना चाहिए कि WHO कह रहा है और हमें उसकी सिफारिशात पर अमल करना चाहिए। लेकिन अब वो यू टर्न लेते नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ मईशतदान ये कह रहे हैं कि इकोनॉमिक कॉस्ट होगी अगर ये कोरोना वायरस बढ़ता चला जाएगा, एक्सपैंड होता चला जाएगा, इसका ड्यूरेशन अगर बढ़ता जाएगा तो इसकी जो इकोनॉमिक कॉस्ट है, जो ट्रेड ऑफ कॉस्ट है, वो लॉकडाउन करने से बहुत ज्यादा बड़ी होगी जिसके नतीजे में ना तो आप अमवात बचा सकेंगे, जाने बचा सकेंगे और ना ही आप अपने बिजनेसेस बचा सकेंगे। इस पर भी बात करेंगे। सियासतदानों की एक बड़ी तादाद जो है इस वायरस की वजह से बहुत ज्यादा तशवीश में मुब्तला इसलिए हो चुकी है कि एक बड़ी तादाद जो है इस वायरस का शिकार हो चुकी है। शेख रशीद साहब कल CMH हॉस्पिटल में पहुंच गए हुए, उनकी तबीयत नासाज होगी। शहबाज शरीफ साहब के बारे में भी खबरें आ रही हैं कि उनकी भी तबीयत नासाज है। एक बड़ा नंबर है, 80 और 90 के करीब नंबर है पार्लियामेंटेरियंस का जो इस वायरस से मुतासर हो चुका है और मुतअद्दिद अमवात भी पार्लियामेंटेरियंस की इस वायरस की वजह से हो चुकी हैं। दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि प्लाज्मा बेचा जा रहा है। हम इतने संगदिल हो चुके हैं कि जो मरीज सेहतयाब हो रहे हैं वो अपना प्लाज्मा डोनेट करने के बजाय उसको बेच रहे हैं। बेड्स अवेलेबल नहीं है, मेडिसिन अवेलेबल नहीं है। हुकूमत की फेलर्स की बात की जाए तो एक लंबी फहरिस्त है, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत इस बात पर जिद है कि उन्होंने लॉकडाउन नहीं करना, लॉकडाउन नहीं करना, लॉकडाउन नहीं करना। डॉक्टरों की भी सुनने के लिए वो तैयार नहीं है। डॉक्टरों का भी नंबर बढ़ता जा रहा है, पैरामेडिक्स का नंबर बढ़ता जा रहा है जो इस वायरस की वजह से शहीद हो रहे हैं, इस वायरस का शिकार हो रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता हमारे पास जो हेल्थ केयर का नंबर है वो छोटा और स्मॉल होता जा रहा है। रिसर्च पूरी दुनिया की ये बताती है कि अगर किसी भी कोरोना वायरस के पेशेंट को हेल्थ केयर नहीं मिलेगी तो उसके डेथ के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। इस सब पर भी बात करेंगे और जो इंपीरियल कॉलेज लंदन की रिसर्च आई है इस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ पैनलिस्ट हैं डॉक्टर सईद अख्तर साहब, माहिर वबाई अमराज हैं, डॉक्टर अशरफ निजामी सदर हैं PMA लाहौर के, वो भी हमारे साथ होंगे। डॉक्टर दाना जवाद अस्कर हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रहे हैं, एपिडेमोलॉजिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं और डेटा एनालिसिस पर काफी ज्यादा काम है इनका। डॉक्टर दाना जवाद से मैं शुरू करना चाहता हूं। डॉक्टर दाना जवाद साहब, इंपीरियल कॉलेज लंदन की ये जो रिसर्च और डेटा सामने आई है इसके मुताबिक आपको लगता है कि 23 लाख के करीब अमवात हो सकती हैं अगर जनवरी 2021 तक हमने लॉकडाउन इंपोज ना किया तो?
बहुत शुक्रिया शाहिद साहब। एक्चुअली ये इस वक्त जो ग्लोबल हेल्थ के या इन्फेक्शियस डिजीज के टॉप के एक्सपर्ट हैं दुनिया के, उनका ये ख्याल है कि ये क्योंकि वायरस नया है और इसकी जो मॉडलिंग जब भी की जाती है तो उसके अंदर जो डेटा आपने डालना होता है इनपुट का, वो अभी क्लैरिटी के साथ नहीं है। तो इस वजह से हम 2-3 हफ्ते की तो अच्छी प्रोजेक्शंस कर सकते हैं, वो बेशक मॉडल से करें या किसी और तरीके से करें। लॉन्ग टर्म प्रोजेक्शंस आपकी सही नहीं है। और इंपीरियल कॉलेज के जो पिछले इनके अपने तज्जियात थे इंग्लैंड के बारे में, वो इंतहाई तौर पर गलत साबित हुए हैं, जब इन्होंने तकरीबन इसी तरह 25-25 लाख डेथ का एस्टिमेट लगाया था। लेकिन ये इशू नहीं है कि क्या हमारे 25 लाख होगी, हमारे लिए 20,000 डेथ्स भी बहुत ज्यादा है। ये फैक्ट है कि इस वक्त कोरोना वायरस हमारा बहुत ज्यादा फैला हुआ है। कितने केसेस होंगे, जो अभी तक नंबर चल रहा है पाकिस्तान में जिस तरीके से, जिसे हम कहते हैं डबलिंग नंबर हो रहा है, वो तकरीबन 2 हफ्ते के अंदर हमारे नंबर डबल हो रहे हैं। तो इस लिहाज से मुझे असद उमर साहब का जो एस्टीमेट है वो ज्यादा, और मैं हमेशा ये क्लियर करना चाहता हूँ अब ऑन रिपोर्टेड केसेस, क्योंकि अब आजकल बेशुमार केसेस रिपोर्ट नहीं हो रहे क्योंकि लोग टेस्टिंग के लिए भी नहीं जा रहे। तो रिपोर्टेड केसेस के हिसाब से शायद वो सही हो। लेकिन ये एक आखिर में मैं ये बात जरूर कहूंगा कि प्रोजेक्शन हो या मॉडल्स हो, ये आपकी किस्मत नहीं होती कि ये बदल नहीं सकती। आपके पास इख्तियार है कि अगर आप प्रॉपरली अच्छे पब्लिक हेल्थ मेजर्स करें तो इनको आप कम कर सकें, इनको बिल्कुल नीचे ले आएं। तो ये कोई नहीं है कि अगर प्रोजेक्शन हो गई है तो हमारा यही होगा। तो मैं ये सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूं कि हमारे पास अभी भी वो अपॉर्चुनिटी है जिसके अंदर हम इस बीमारी को नीचे ला सकते हैं। डॉक्टर जवाद साहब, असद उमर साहब ने एक इंकशाफ किया है बहुत बड़ा। उन्होंने कहा है कि मास्क लगाने से 50% इसकी रफ्तार को कम किया जा सकता है। ये इंकशाफ कितना बड़ा है पाकिस्तान की हालिया तारीख में कोरोना वायरस के हवाले से? ये एग्जैक्ट तो अभी बताना मुश्किल है, लेकिन ये जरूर है कि अगर हर शख्स मास्क लगाए जब आप बाहर निकलते हैं तो उससे ये मैंने टॉन्ट किया है डॉक्टर जवाद साहब। ये तो पूरी दुनिया में रिसर्च मौजूद है, पहले दिन से लोग बहुत ज्यादा इम्फसाइज कर रहे हैं कि मास्क लगाना चाहिए, और ये आज इंकशाफ कर रहे हैं कि जी, और कल प्राइम मिनिस्टर इमरान साहब ने भी किया इंकशाफ कि जी इसकी रफ्तार कम हो सकती है अगर मास्क लगाएंगे तो। नहीं, मैं उसमें थोड़ा सा ये कहूंगा कि अगर आप देखिए कि WHO की भी पॉलिसीज बदली हैं और US के CDC की ने भी अपने रिकमेंडेशन चेंज किए हैं। याद रखिए कि इससे पहले जो भी रिकमेंडेशंस आ रही थी वो पुराने कोरोना वायरस केसेज या दूसरे मिलते जुलते वायरसेस की बेस पे थी, इस कोरोना वायरस की बेस पे नहीं थी। और दूसरा, सीवियर शॉर्टेज थी मास्क की हमारे हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स को पूरी दुनिया के अंदर। तो इस वजह से ये उस वक्त शुरू के अंदर ये सोचा गया था कि अगर आम लोगों ने पहनना शुरू कर दिए, क्योंकि इंडिविजुअल प्रोटेक्शन इसकी कम है। जब मैं मास्क पहनता हूं तो मेरी प्रोटेक्शन नहीं है, लेकिन मेरी इन्फेक्शन से दूसरे की प्रोटेक्शन ज्यादा है। अब जिस तरह फैल गया है, जब आप बाजार जाते हैं तो दुकान में आपको नहीं पता अंदर अगर 10 लोग खड़े हैं उनमें से कौन सा वाकई कोई मरीज हो जो सांस ले रहा हो और उसकी वजह से वो फैल रही हो। लेकिन अगर वो मास्क पहनेगा तो उससे हम सबकी बचत होगी। तो मेरा ये है, मैं आज भी एक दुकान पे गया था तो मैंने इसरार किया, एक शख्स बगैर मास्क के आया था तो मैं काफी बोला और मैंने उसे कहा अगर आपको अपना नहीं ख्याल हमारा तो ख्याल करें। बेसिकली मास्क पहनने से आप दूसरे की जान बचा रहे हैं। डॉक्टर जवाद साहब, ये बताएं कि अगर आज भी लॉकडाउन इम्पोज नहीं होता और जो WHO की रिकमेंडेशंस हैं उन पर अमल नहीं होता तो हमारे हालात कितने खराब हो सकते हैं? ऑलरेडी बेड्स नहीं है, मेडिसिन अवेलेबल नहीं है, किसी किस्म की कोई हेल्थ फैसिलिटी इस वक्त रेंडर हुकूमत की जानिब से नहीं की जा रही। देखिए, ये अनफॉर्चुनेटली है और मेरा आर्टिकल भी था कि व्हाट्स रॉन्ग विद पाकिस्तान कोरोना वायरस कंट्रोल स्ट्रेटेजी। हमारे एक मसला नहीं है, लॉकडाउन आप लगा लीजिए, मैं ये कहता हूँ बड़ा अहम है, उसको आप लगा लीजिए 4 हफ्ते के लिए स्ट्रिक्ट लगा लीजिए। लेकिन आपको लगाने से पहले पता होना चाहिए कि इस 4 हफ्तों के अंदर आपने क्या करना है, कैसे आपने कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग करनी है, कैसे आपने जो आपकी कम्युनिटी के अंदर ट्रांसमिशन हो रही है उसको पकड़ना है, आपने हॉस्पिटल की कैपेसिटी कितनी आप बढ़ा सकते हैं इन 4 हफ्तों के अंदर। प्रॉब्लम ये है हमारे पास कि ये लॉकडाउन एक इफेक्टिव मेजर है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन वो अकेला काम नहीं कर सकता जब तक उसके साथ जो उसकी साथ वाले काम करने हैं वो आप ना करें। तो खाली लॉकडाउन लगाने से वक्ती तौर के ऊपर आपको होगा, लेकिन हमें ये भी किसी न किसी को ये भी देखना होगा कि इन 4 हफ्तों के अंदर हम हेल्थ केयर की कैपेसिटी कितनी बढ़ा सकते हैं। और मेरा शुरू से पॉइंट ऑफ व्यू ये है, आप जितने मर्जी हॉस्पिटल बेड बढ़ा लें, आप
وینٹیلیٹر امپورٹ کر لیں. جب تک آپ اس کے مرض کی ٹرانسمیشن کو نہیں روکیں گے اس وقت تک آپ جتنا مرضی آپ کے بیڈز ہیں ناکافی ہوں گے, اور ہم اس سٹیج پہ پہنچ چکے ہیں. تو ہمارا جو ٹرانسمیشن کو روکنے کا طریقہ ٹیسٹ کرنا ہی ہے, خالی ٹیسٹ کرنا نہیں ہے, ہمیں ایک ٹیسٹ کر کے اس کے کانٹیکٹ, اگر کوئی پازیٹیو آیا ہے مریض, اس کے کانٹیکٹ ڈھونڈنے ہیں کہ پچھلے 14 دنوں میں اس نے کس کو ایکسپوز کیا, پھر ان کو ٹیسٹ کرنا ہے. اور اس کی وجہ سے ٹی کیو کی جو ٹیکنیک ہے اس کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر جواد صاحب ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو 10 اگست کے قریب پیک ہماری ہوگی اس امپیریل کالج کے ماڈل کے تحت, اس پر بھی بات کرتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر سعید اختر صاحب, امپیریل کالج لنڈن جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ 10 اگست کو پاکستان میں کرونا وائرس کی پیک ہو سکتی ہے, اور اس کے بعد گراف جو ہے وہ کرو کی طرف جا سکتا ہے, ڈاؤن ورڈ جا سکتا ہے. یہ ماڈل کتنا ایفیکٹو لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیں, یہ جتنے بھی ماڈلز ہیں, کمپارٹمنٹ ماڈل جن کو کہتے ہیں, یہ کچھ پروجیکشن اور کچھ پریزمپشنز پہ یہ چیزیں بیس کی جاتی ہیں. تو جیسے اس میں ایک ماڈل ہے SIR کا کہ سسیپٹیبل لوگ کتنے ہیں, انفیکشس کتنے ہیں, ریکورڈ کتنے ہیں. پھر ایک اور ماڈل ہے EIR کا جس میں یہ دیکھتے ہیں کہ سسیپٹیبل کتنے ہیں, ایکسپوز کتنے ہیں, انفیکشس کتنے ہیں. تو اس میں آپ ساری دنیا کو اگر آپ کالج کی سائٹ پہ جائیں تو آپ افغانستان ڈالیں تو اس کا نمبر مل جائے گا, آپ پاکستان کا نام ڈالیں تو اس کا نمبر مل جائے گا. تو ریئل لائف میں آپ ساری دنیا کو ایک لاٹھی سے نہیں ہانک سکتے. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں کی گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں, میٹیگیشن میجرز کیا ہیں, گورنمنٹ نے کیا پالیسیز اپنائی ہیں. تو اس کی لحاظ سے یہ پروجیکشنز کی جاتی ہیں. یہاں پہ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس کی ایک اور پروجیکشن SEIR کے ماڈل پہ آئی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ بائی اینڈ آف جولائی کو 15 لاکھ کے قریب کیسز ہمارے ہوں گے. تو یہ دیز آر پروجیکشن. ان کے بارے میں حتمی طور پہ کوئی رہا نہیں. یہ ایک آپ کو سورٹ آف پالیسی میکنگ میں یا ڈیسیجن میکنگ میں ہیلپ تو کرتے ہیں, لیکن ہم ان کے بارے میں سویئر نہیں کر سکتے کہ یہی ماڈل جو ہے وہ پریویل کرے گا. لیکن صفائی ہے کہ چونکہ ہمارے پاس گراؤنڈ پہ ایکچوئل نمبرز نہیں ہیں, بہت ساری ایکسٹراپولیشنز کرنی پڑتی ہیں ایپیڈیمیولوجیکل ماڈلنگ کے اندر, تو لہٰذا ہمیں اسی قسم کی اسٹڈیز کو دیکھ کے اور پھر اپنا راستہ طے کرنا پڑتا ہے. لیکن آئی تھنک اس میں جو امپورٹنٹ ترین بات کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ بدقسمتی سے ایک نیا مرض ہے جس کے بارے میں ہمیں ہر روز ایک نئی چیز پتہ چلتی ہے. تو ایک چیز جو فور شور ہے, جو یقینی ہے, باقی سب غیر یقینی ہے, وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ابھی کوئی دوائی جو بالکل افیکٹو ہو وہ موجود نہیں ہے, اور کوئی ویکسین موجود نہیں ہے. تو واحد سنگل موسٹ میجر جو ہمیں اس وبا سے اور اس بلا سے نجات دلا سکتا ہے یا اس کے زور کو توڑ سکتا ہے وہ ہے پبلک ہیلتھ میجر جو پروٹیکشن کے لیے, جس میں کہ جس کا ایک بہت بڑا جو راستہ ہے وہ آپ کا لاک ڈاؤن ہے. اچھا, اس لاک ڈاؤن میں رانا صاحب نے بڑی اچھی بات کر دی کہ اس لاک ڈاؤن کے اندر آپ کو کچھ چیزیں بہت ایکسپیڈیشسلی کرنی ہوتی ہیں. ایز اے میٹر آف فیکٹ میں اس سے پہلے جانا چاہتا ہوں کہ لاک ڈاؤن سے پہلے بھی ایک پریپریشن فیز ہوتا ہے ایپیڈیمکس کو روکنے کے اندر, اور وہ ہوتا ہے جس میں کہ آپ دوسرے ملکوں سے سیکھتے ہیں کہ کیا کیا جائے. تو جیسے یہ بات میں بہت دفعہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ جب بھی کبھی کوئی وبا باہر سے آتی ہے تو سٹیج 1 میں باہر سے لوگ آ رہے ہوتے ہیں, یہ وہ انڈیکس کیسز ہیں جن کو آپ اگر ایک اچھا آپ کی پریپیئرڈنس ہے تو وہاں پہ آپ انہی کو صرف آئسولیٹ کر کے مرض کی کمر توڑ سکتے ہیں. اچھا, وہ بہت جگہ وہ ہو سکتا ہے, بعض اوقات وہ نہیں ہو پاتا. پھر وہ سیکنڈ فیز میں وہ جب معاشرے میں پھیلنے لگتے ہیں اور سیکنڈری کیسز بڑھتے ہیں تو کانٹیکٹ ٹریسنگ کر کے اب اس وقت بدقسمتی سے ہم اس کے بیونڈ جا چکے ہیں. اب ہم تھرڈ فیز میں ہیں جس میں کانٹیکٹ ٹریسنگ بھی پاسبل نہیں ہوتی. آپ آج دکان میں گئے ہیں, ایک صاحب کھانس رہے تھے, آپ نے مرض پکڑ لیا, آپ کس کو ٹریس کرتے پھریں گے کہ کس نے آپ کو مرض لگایا. تو بدقسمتی سے ہم نے وہ گولڈن اپرچونٹیز لوز کر دی بائی ناٹ انفورسنگ دا. بالکل صحیح ہے. اب کیا آپشن ہے ہمارے پاس؟ ہاں, تو اب سوال یہ کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے. دیکھیے, ابھی ہماری جو حالات ہیں شاہد صاحب وہ گراؤنڈ پہ ایکسٹریملی پریکیریس ہیں. ہم اس سٹیج پہ آ چکے ہیں جو ڈاکٹرز کمیونٹی جو ایکچوئل گراؤنڈ کے اندر اور ٹرینچز میں بیٹھی ہوئی تھی وہ پریڈکٹ کر رہی تھی کہ یہ ہوگا اور ابھی سے احتیاط کر دیں. یعنی آپ کے پاس ریکارڈ موجود ہے, پشاور سے کراچی تک گراؤنڈز پہ لوگ یہ بات کر رہے تھے کہ احتیاط کر لیں. دیکھیے, ابھی
कभी बिल्कुल भी सही। वक्त डॉक्टर सही साहब, मुझे इजाजत दें, अशरफ निजामी साहब हमारे साथ हैं काफी देर से, प्रोग्राम के शुरू से, उनको इंक्लूड करके फिर आपकी तरफ आता हूं। अशरफ निजामी साहब, हुकूमत कुछ नहीं कर रही है, हुकूमत सारा मलबा अवाम पर डाल रही है, और वो ये भी कह रही है कि सिर्फ अवाम ही परहेज करके अपने आप को बचा सकती है। हमारे पास इन्फोर्समेंट के लिए मशीनरी नहीं है, या हमारी वैसे विल भी मौजूद नहीं है, या वो सारे जो फैक्ट्स डिनाई कर रही है जो इंटरनेशनली हमारे पास अवेलेबल थे, इंटरनेशनल प्रेसिडेंट्स मौजूद थी। अब डॉक्टर्स के पास क्या ऑप्शंस मौजूद हैं, या अवाम के पास क्या ऑप्शंस मौजूद हैं कि उसको इम्प्लीमेंट करके हम इस वायरस से बच सके? बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि मेरे दोस्त पहले इसके ऊपर रीजनेबल सारी बातें एंड एग्रीइंग टू ऑल देयर पॉइंट ऑफ व्यू। मैं एक आपसे ज़िम्नन एक शेयर करना चाहूंगा कि इंपीरियल कॉलेज लंदन ने जो तहकीक की है, जो नंबर्स हमें बताए हैं, मैं समझता हूँ कि वो करीब करीब हैं एंड आई हैव नो रीजन कि मैं उनके साथ कोई डिसएग्रीमेंट के अंदर जाऊं। द रीजन बीइंग कि अगर आप हमें एसटीएमए कोई फॉलो करते हो, सही साहब विल बेयर मी आउट, कि हमने 6 फरवरी को लाहौर के अंदर ये फिगर सारे दिए थे, और हमने डरते हुए प्रेस के अंदर जब मैंने कहा था कि ये जो अमवात और ये जो इन्फेक्शन रेट है ये हजारों में नहीं, ये लाखों में है। ये मैंने खाकसार ने कहा था उस वक्त, सही साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, हमने भी यहाँ लाहौर से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके इसका मतलब इहाता किया और हुकूमत को बताने की कोशिश की ऐसा हो। और दूसरी जो चीज मैं आपसे कहूंगा कि उसके साथ इंपीरियल कॉलेज से हम मतलब डिफर ज्यादा नहीं कर सकते कि हुकूमत पंजाब की अपनी रिपोर्ट है जो कि 15 मई को इन्होंने पेश करनी थी कैबिनेट के अंदर, लेकिन वो ना कर सके। उसमें से आपको याद होगा कि इन्होंने फरमाया कि जो 15 मई के अंदर जो एक्सपेक्टेड केसेस हैं इन लाहौर ओनली, वो 6,70,800 के करीब इन्होंने एस्टिमेशन करके की, और वो टेस्टिंग साइंटिफिक बुनियादों पे की। वो अजम्पशन बेस नहीं था कि ऐसी एक फिगर है तो उसको जरब तकसीम करके कुछ कर दिया गया हो, या हम जैसी ऑर्गेनाइजेशन जो कि वसाइल नहीं रखती। हुकूमत पंजाब के पास बहुत वसाइल है, और उनके जो एक्सपर्ट्स थे उन्होंने ये कहा कि 6,70,800 के करीब 15 मई की ये हम बात कर रहे हैं। और आज आने की खातिर जो है मैं समझता हूं कि ये लाखों के अंदर केसेस हैं, एंड नॉट हैविंग द टेस्टिंग कैपेसिटी, तो सर्टनली जब हमारे पास टेस्टिंग कैपेसिटी नहीं है तो हम कैसे कह सकते हैं। फिर आपको अंदाजा है कि 10 मार्च को पंजाब के अंदर लाहौर के अंदर पहला केस आया, 65 दिन के अंदर हम 5,000 से पहुंचे, और अब जितनी तादाद है वो आपके सामने ही है, जो कि हुकूमत जिसको बता रही है कि इस तरीके से हमारे जो केसेस हैं वो बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं। नाउ कमिंग बैक टू योर पर्टिनेंट क्वेश्चन के हेल्थ के हवाले से, सही साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि हमारे पास ये वक्त होता है कि जब आप लॉकडाउन करते हो, अपनी चीजों की सफबंदी करते हो और चीजों को देखते हो कैसे आपने इसको एड्रेस करना है और लोगों को कैसे सहूलत और क्या करना चाहिए। मैं बड़ी बदकिस्मती से बावजूद इसके कि मतलब मैं हुकूमत का कोई बहुत ज्यादा नकाद कभी नहीं रहता, कभी मैं तनकीद बराए तनकीद को नहीं फॉलो करता, लेकिन हुकूमत की इसके अंदर से हमें कोई पॉजिटिव ऐसी प्रेपरेशन नजर नहीं आती। 1,000 के बेड्स में वो बना देना खाम खा का, लेकिन वो भरते जाएंगे, सारी चलती जाएंगी, लेकिन एज सच कोई स्ट्रेटेजी नजर आए वो वैसा नहीं है। दूसरी बात मैं आपसे शेयर करूं कि पाकिस्तान इज अ कंट्री कि जहां पे हेल्थ प्रोफेशनल सबसे ज्यादा इन्फेक्टेड हैं, एंड वेरी अनफॉर्चुनेटली कि 56% ऑफ दोज इन्फेक्टेड हेल्थ प्रोफेशनल दीज आर द डॉक्टर्स। अगर आपने देखी हो फैसलाबाद के अंदर 254 डॉक्टर्स आ गए, मुल्तान के अंदर इन्फेक्टेड हो गए, लाहौर के अंदर हो गए, कराची के अंदर हो गए। तो ये नंबर हमारे लिए जो कि हुकूमत को एक इक़दाम करने चाहिए थे, हम जैसी एक छोटी सी ऑर्गेनाइजेशन। डॉक्टर अशरफ निजामी साहब, हुकूमत को आप डॉक्टर्स हजरात कायल नहीं कर सके कि वो लॉकडाउन की तरफ जाए। अब देखिए, अब हमारे पास बड़े लिमिटेड ऑप्शंस मौजूद हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अमवात का सिलसिला बढ़ता चला जाएगा, मरते चले जाएंगे, हेल्थ केयर अवेलेबल नहीं होगी। कोई आपने स्ट्रैटेजी ड्रॉ की है इस हवाले से? देखिए, हमने तो एज पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन इनको ड्रॉ करके भी दी है, इनसे जब हमारा इंटरेक्शन होता है उस वक्त भी कहते हैं, लेकिन आप ही ने जैसे ये फरमाया कि ये अब हमारे स्ट्राइक का ऑप्शन मौजूद है, कोई प्रोटेस्ट का ऑप्शन हो आपके पास, क्योंकि देखिए हुकूमत नहीं कन्विंस हो पा रही। शाहिद साहब, नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखें, इट इज नॉट अ टाइम टू प्रोटेस्ट और सो ऑन। मैं समझता हूं कि हुकूमत को और आप जैसे दोस्तों के साथ मिलके हमें बावर करवाने की जरूरत है कि हुकूमत शुड रियलाइज। अब असद उमर साहब ने ये बातें कर दी, एक मतलब खबरनामा सा आ जाता है जी, इतने मरीज आएंगे उतने आएंगे। दीज आर नॉट द इश्यूज। वी आर कंसर्न कि अगर पेशेंट आता है तो पेशेंट को हॉस्पिटल में क्या बेड मिल जाता है, जब वो बेड के लिए जाता है तो क्या वहां पे वैसी हमारी जो है मेडिकल फैसिलिटीज मौजूद हैं।
اب خدا شاہد ہے کہ جس طرح سے وہاں پہ دیکھنے کے اندر آ رہا ہے کہ پیپل آر بین نیگلیکٹڈ اوور دیئر ود ان دا انسٹیٹیوشن. جی بالکل جو ایسا ہی. ڈسٹرسٹ پھیل رہا ہے, جو ڈسٹرسٹ سب سے بڑی ہے کہ ڈسٹرسٹ جو ہے عوام کا, پیشنٹس کا, اداروں کے اوپر, حکومت کے اندر, یہ کوئی اچھی خبر اور اس کے نہیں. اور حکومت کو یہ چاہیے کہ اس کے اوپر خدارہ عمل کرے اور لوگوں کے اندر اپنے اعتماد کو بحال کرے. حکومت کو اپنے اور ایک اعتماد میں کو اور بحال کہتا کرنے ہوں, کی ضرورت ہے. ایک چھوٹا سا بریک اشرف نظامی صاحب لوں گا, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ایک ٹیمرا انجیکشن ہے وہ اویلیبل نہیں ہے. پہلے پنجاب حکومت کی جانب سے عام سیل پر پابندی لگا دی گئی تھی, اب وہ پابندی پھر اوپن کر دی گئی ہے. اور پلازما کے حوالے سے بھی بات کریں گے, اور یہ بھی کہ اگر کوئی مریض انفیکٹڈ ہو جاتا ہے تو گھر پر رہ کر کس طرح سے کوارنٹین کر سکتا ہے, کون سی میڈیسن یوز کر سکتا ہے, اس پر بھی بات کریں گے. ایک چھوٹے سے بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. بیجنگ میں کوئی 47 کے قریب کیسز ابھی کل ہی رپورٹ ہوئے ہیں, جس کے بعد انہوں نے 11 بڑے علاقوں کو سیل کر دیا ہے. چائنا اس طرح کے بھی سٹیپس لے رہا ہے. سعودی عربیہ میں بڑا اسٹرکٹ لاک ڈاؤن ہے, بلکہ کرفیو کی کیفیت ہے. کرفیو لگایا ہوا تھا پچھلے دنوں 15 دن کے لیے, اور ابھی انہوں نے کرفیو کو لفٹ کیا ہے, لیکن لاک ڈاؤن بدستور برقرار ہے. اسی طرح ترکی میں بھی کرفیو ہی امپوز کیا گیا. یورپ بھی ابھی پارشلی اوپن ہو رہا ہے, اس طرح سے پورا انہوں نے لاک ڈاؤن لفٹ نہیں کیا. لیکن پاکستان میں جو پاکستانی حکومت ہے یہ وہ نیریٹو دے رہی ہے کہ شاید ہم لاک ڈاؤن کر کے اس طرح سے معیشت کو زندہ نہیں رکھ سکتے, معیشت ہماری مر جائے گی. لیکن اس کی جو اکنامک کاسٹ ہے وہ بہت بڑی ہو سکتی ہے, جیسے میں نے پہلے بھی کہا. ڈاکٹر سعید صاحب یہ فرمائیے گا, اگر کسی پیشنٹ کو اب انفیکشن ہو جاتا ہے کرونا کا, تو گھر میں کس طرح سے کوارنٹین کیا جا سکتا ہے؟ بیڈز تو اویلیبل نہیں ہے, یہ بتائیے کہ بیڈز اویلیبل ہیں؟ نہیں, بیڈز کی جو سچویشن ہے شاہد صاحب وہ بہت پریکیریس ہے. گورنمنٹ کے ہاسپٹلس پہ بہت زیادہ پریشر ہے, پرائیویٹ ہاسپٹلس پہ بہت زیادہ پریشر ہے. مجھے پریکٹیکلی 10 لوگ دن میں کال کرتے ہیں کہ کوئی آپ ہماری سفارش کر دیں کہ کوئی ہمیں بیڈ دے دیتے. یہ مطلب ہم جو جس چیز سے ہم خوفزدہ تھے یا ہم پریشان تھے وہ ہونا شروع ہو گئی, گراؤنڈ ریئلٹی کو ہٹ کریے. کمنگ بیک ٹو, تو ابھی بھی اس میں میجورٹی جو لوگ ہیں وہ گھر پہ مینیج ہو سکتے ہیں, ان کے سمٹمز منیمم ہی ہوں گے. تو اس میں جو میں ارلی ریکمینڈ کروں گا وہ یہی ہے کہ کسی نہ کسی ایک ڈاکٹر کے ساتھ, اس میں سیلف میڈیکیشن ٹھیک نہیں ہے, سیلف ٹریٹمنٹ ٹھیک نہیں ہے. اب بہت سارے پورٹل آن لائن کھل گئے ہیں جس میں گائیڈ لائنز آ گئی ہیں کہ اگر یہ ارلی اسٹیج پہ یہ کرنا ہے, مڈل اسٹیج پہ یہ کرنا ہے, اور اگر بہت ایڈوانس مرض ہو رہا ہے تو یہ کرنا ہے. تو ان چیزوں کو سب کو وہ کرنا چاہیے. گورنمنٹ کو ان چیزوں کو اور مزید ایکسیسیبل بنانا چاہیے. ہیونگ سیڈ دیٹ, میں چاہتا ہوں کہ لوگ گھر میں اپنے آپ کو ٹوٹلی آئسولیٹ کریں, اپنے آپ کو بھی بچائیں, اپنے گھر والوں کو بھی بچائیں. تو یہ سیلف آئسولیشن کا طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟ کمرے میں بند کر لے, روم جس میں وہ آئسولیٹ ہوا ہے اس کو ڈس انفیکٹ کیسے کیا جا سکتا ہے, ڈائٹ کیا ہونی چاہیے, کس طرح کی میڈیسن لی جا سکتی ہے, یہ ساری چیزیں بتا دیں. کمرے میں آپ ہیں, اگر اس میں کھڑکی ہے تو کھڑکی کھلی رکھیں. کھڑکی جو ہے وہ ایک نیگیٹو پریشر وینٹیلیشن نظام جنریٹ کرتی ہے تاکہ ساری اندر کی ہوا گھر میں نہ جائے, کہیں باہر نکلتی رہے, تو وہ ڈائلیوٹ ہو جاتا ہے وائرس ہوا میں جا کے. اس میں بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ کراؤڈنگ جو ہے نا ایک سنگل موسٹ ڈیٹریمنٹل یا خراب فیکٹر ہے وائرل لوڈ کو بڑھانے کے اندر. اور اسی لیے امریکہ وغیرہ میں, یورپ میں جو بلڈنگ سینٹرل ایئر کنڈیشن تھی, نرسنگ ہومز وغیرہ, ان میں بہت زیادہ بیماری پھیلی. تو اپنا جو کھڑکیاں وغیرہ کھلی رکھیں, جو اپنا ہاتھ کا دھونے کا انتظام, اور جو بہت زیادہ یوٹینسلز وغیرہ, یہ ٹیپ, ان سے نہیں پھیلتا, لیکن اگر آپ ان کو آپ استعمال کر رہے ہیں وہی واش روم گھر والے دوسرے بھی یوز کر سکتے ہیں اگر ضرورت پڑتی ہے. تو اس کو صاف کرنے, اس کو استعمال کرنے سے پہلے جو نوب ہے اس کو الکوہول کی اس سے وائپ سے صاف کر لیں. کمرے کو بلیچ کر لیں. جس کمرے میں آپ ہیں وہاں پہ کوئی بہت بڑا رسک دوسروں کو نہیں ہے, ایز لانگ ایز کہ آپ اس کے اندر وہ کر رہے ہیں, تو اس کی کوئی فکر نہ کریں. لیکن جو دروازے کی نوبز وغیرہ, پھر اسی طرح غذا کا اچھا استعمال, اچھی ہائیڈریشن, اچھی سلیپ, سب کچھ, وائٹامنز, پیناڈول اگر آپ کو بخار ہے, یہ تقریباً 80-90% لوگ اس طرح سے ٹریٹ کیے جا سکتے ہیں. کس طرح کی غذا لینی چاہیے؟ کوئی مٹن وغیرہ لینا چاہیے, یخنی وغیرہ لینی چاہیے, پانی کی انٹیک زیادہ ہونی چاہیے؟ جی بالکل ٹھیک ہے. ہر وہ چیز جو نیوٹریشن کو بڑھاتی ہے وہ بالکل ویلکم ہے. ایک چیز اور میں بتاؤں کہ اگر سانس کی دقت کوئی ہو رہی ہے تو اگر آپ پیٹ کے بل سوئیں تو اس سے جو لنگس کا جو پیچھے والا حصہ ہے, جو زیادہ لمبا حصہ ہے اور زیادہ نمبر آف ایلویولائی وہاں زیادہ ہیں, اس سے وینٹیلیشن ذرا بہتر ہو جاتی ہے. تو یہ ارلی لوگوں کو سب کو ریکمینڈ کیا جا رہا ہے. اور اگر سانس پھول رہا ہے تو گھر پہ آکسیجن کا اگر انتظام کیا جا سکتا ہے, ہائی فلو آکسیجن کا, تو 80-90% لوگ اسی طرح ٹریٹ ہو سکتے ہیں. ہاسپٹل جانے کی ضرورت نہیں. آکسی میٹر سے ریگولرلی بیسس پہ آپ اپنے آپ کو چیک کریں. بالکل ایسے ہی ہے.
اور سیچوریشن چیک کرتے رہیں کہ ایز لانگ ایز آپ کا 90 سے اوپر سیچوریشن ہولڈ کریں تو اس میں پریشانی تو کی اس بات سے نہیں. ڈکریز ہوتا ہے 60-65 پر بھی کچھ لوگوں کی سیچوریشن گئی ہے, اس سے نقصان ہو سکتا ہے یا ریکور ہو جاتا ہے پیشنٹ؟ گھبرانے کی بات ہے یہ؟ بہت الارمنگ سیچوریشن ہے 65. تو جیسے ہی اس طرح کی ہو تو فوراً آپ کو ہاسپٹل جانا چاہیے. یعنی اس کا انتظار نہ کریں, وہ ایک دم ایسا نہیں ہوتا کہ ابھی آپ کی 90% ہے اور 15 منٹ میں وہ 65 پہ چلی جائے گی. یہ سلولی گریجولی کرتا ہے, تو اگر وہ 90 سے نیچے آ رہی ہے تو آپ کو کوئی ایکشن لینا چاہیے اس کے. بالکل صحیح ہے. ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب, پنجاب میں میڈیسن بھی خاصی شارٹ نظر آ رہی ہے. ایکٹمرا جو انجیکشن ہے وہ بتائیے کتنا ایفیکٹو ہے اور وہ اب ملنا شروع ہوا ہے, اور باقی میڈیسن کی کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں, اس سے پہلے بھی سعید صاحب نے جیسے فرمایا کہ ہمارے پاس کوئی ڈیفینیٹ قسم کی ٹریٹمنٹ نہیں ہے کووڈ-19 کی خاطر. اسٹل اٹ از آن گوئنگ پروسیس کہ جس کے ساتھ سمجھا جاتا ہے کہ اس انجیکشن سے بھی فائدہ ہو گیا, فلان چیز سے بھی فائدہ ہو گیا, پھر وہ مطلب آپ کے سوشل میڈیا کے اوپر بھی چیزیں آتی ہیں کہ اس سے فائدہ ہو گیا. اینڈ میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی اگر حکومت کو جو کرنے کی ضرورت ہے کہ خدارہ ڈاکٹرز کو, میڈیکل پروفیشنلز کو آن بورڈ لیں. ہمارے فیملی فزیشنز کا بہت بڑا رول ہے, فیملی فزیشنز کا بہت بڑا رول ہے کہ جو لوگوں کے ساتھ آ کے ٹیلی میڈیسن کے حوالے سے یا کلینکس کے حوالے سے ان کو بچانے کی خاطر, اور ویری رائٹلی بین سیڈ کہ گھروں کے اندر رہ کے ہم اپنے آپ کو ایک بہتر کر سکتے ہیں. تو وہ اگر ہم گھر کے اندر رہتے ہوئے یہ ساری چیزوں کو ٹھیک کریں گے تو چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ بہتری کی طرف آئیں گی. اس کووڈ-19 کے اندر جو اچھی چیز ہے کہ 85-86% اس کے اندر لوگوں نے خود بخود ٹھیک ہو جانا ہوتا ہے. سو اٹ از ناٹ دیٹ مطلب کوئی خوف والی یہ ایسی, لیکن ون ہیز ٹو ہیو اے کنسرن اباؤٹ اٹ کہ اگر یہ آتا ہے تو کسی کو نہیں پتا کہ وہ 2% یا 3% کے اندر کسے جا کے فال کر رہے ہیں. پہلے ہم سمجھتے تھے کہ صرف یہ بزرگوں کو, بوڑھوں کا یا کو موربیڈیٹی کے ساتھ ہے کہ جس کو ڈائبٹیز ہے یا خدا نخواستہ گردوں کو بھی مرض ہے, بلڈ پریشر ہے, تو اس کے اندر ہے. بٹ اٹ ہیز بین سین کہ یہ نوجوانوں کو بھی افیکٹ کرتا ہے. اب کون نوجوان ہوگا جس کو جا کے یہ افیکٹ کرے گا؟ سو وی ہیو ٹو بی ویری کانشیس اباؤٹ اٹ. اور آپ نے جیسے خود ہی فرمایا کہ مطلب آکسیجن سیچوریشن کی خاطر ونس اٹ گوز ڈاؤن 92-90 سے اگر نیچے جاتی ہے تو فل فور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں میڈیکل ایڈ کی خاطر, میڈیکل سپورٹ کی طرف وی ہیو ٹو سیک فار دیٹ. بجائے یہ ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب, اسٹریس لیول اگر بڑھتا ہے تو اس کی وجہ سے بھی سیچوریشن جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس سے بھی تو افیکٹ پڑتا ہے. اگر ایک بندہ کوئی ہائپر ٹینشن میں چلا گیا ہوا ہے تو اس میں بھی اس کی سانس کی ریکوائرمنٹ تو بڑھ جاتی ہے. یہ دیکھیں, یہ درست ہے جو ہم ایک بات کہتے ہیں کہ آپ ریسٹ کیجیے گا, نیند 10 سے 12 گھنٹے پوری کریں تاکہ آپ کی باڈی کی ریکوائرمنٹ جو آکسیجن کی اس کو ہم کم کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ مطلب ایک گولڈ سٹینڈرڈ ہے جو کہ میڈیکل سائنسز کے ساتھ کہا جاتا ہے. پھر الٹا لیٹنے کے لیے جیسے اگین میرے دوست سعید صاحب نے فرمایا کہ اٹ از ون آف اے ویری افیکٹو میتھڈ کہ اگر آپ کے لنگس کے ساتھ نہیں اور آپ الٹا لیٹتے ہیں تو آپ کو کھانسی سے بھی بچت ہو جاتی ہے, آپ کو سانس لینے کے لیے بھی بہتر اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں. بٹ ہیونگ سیڈ کہ یہ جو سیلف میڈیکیشن یا اس کے ساتھ نہیں, اگر خدا نخواستہ سیچوریشن نیچے جا رہی ہے, مسٹ گو اینڈ سیک دی میڈیکل سپورٹ. پھر آپ کے معالج جو آپ کو کہتے ہیں وہ اس طریقے سے ہونا چاہیے. باقی آپ غذا کے بارے میں جو کہہ رہے تھے, اگین مطلب کمنگ بیک ٹو دی پی ایم اے ایکٹیویٹیز ان لاہور, ہم نے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز, جاوید اکرم صاحب ہمارے وائس چانسلر ہیں, ان کے ساتھ مل کے اور باقی تنظیموں کے ساتھ مل کے ہم نے بڑا یہ کہا تھا کہ آپ جو ہے اپنی امیونٹی کو بڑھائیں. جتنے قوت مدافعت بہتر ہوگی اتنا ہی اس سے بہتر ہم بچ سکیں گے. تو امیونٹی کو بڑھانے کے لیے کون سی کس طرح کی ڈائٹ ریکوائر ہو سکتی ہے؟ ہائی پروٹین ڈائٹ لیجیے گا, پھل لیجیے گا جو کہ پھل لینے کی خاطر ہیں, پھل آپ کو بہتر کرتے ہیں. دالیں لیجیے گا کہ دالوں کے ساتھ بھی رکھا ہے, چنے کا آپ کھاتے ہیں تو وہ کھا لیں جو آپ کو پسند ہو, لیکن ہائی پروٹین ڈائٹ آپ کو ہونی چاہیے. ریسٹ ہونا چاہیے, ٹیمپریچر کنٹرول رکھنا چاہیے کہ ٹیمپریچر کو خواہ جو ہے نارملی, اس میں لو گریڈ فیور ہی ہوتا ہے جو کنٹینیوسلی چلتا ہے. لیکن اگر خدا نخواستہ آپ کو کوئی کو موربڈ ہے کہ بلڈ پریشر ہے اس کے ساتھ ہے, بیکاز لنگس کے ساتھ ہمیں پتہ چل جاتا ہے. لیکن ایسا بھی اچھا ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب یہ بتائیے, ایک بہت ہی پرتجسس سا سوال یہ بھی ہوتا ہے ذہن میں, ہر ذہن میں آتا ہوگا, یہ بتائیں کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ 14 ڈے پر بھی کسی پیشنٹ کی طبیعت خراب ہو جائے اور بہت ہی زیادہ سیویئر ہو جائے؟ ایسا پاسبل ہے یا پہلے 3-4 دن میں ہی خراب ہونی ہوتی ہے طبیعت؟ ایسا ہے, دیکھیں یہ مطلب یہ گھنٹوں کی باتیں ہوتی ہیں. مطلب ایسی چیزیں بھی دیکھنے میں آئی ہیں کہ ایک دوست جو ہے ایک دن پچھلے دن بالکل ٹھیک ہے, سیچوریشن اس کی 1984 ہے, لیکن وہاں سے اسپتال جاتے جاتے ہی ان کی 34 کے اوپر آ گئے اور وہ انفارچونیٹلی لاسٹ ہز لائف.
تو یہ تو ابھی تک کہنے کے لیے کوئی اسٹینڈرڈ گول یا اسٹینڈرڈ ایسے نہیں ہے کہ جس کے بارے میں ہم کہہ سکیں کہ یہ اس کا ریئیکشن یا اس کے ایکشن ڈیزیز کے ساتھ ساتھ ہوگا. لیکن ہیونگ سیڈ جو میں میسج کنوے کرنا چاہتا ہوں آپ کی وساطت سے شاید وہ صرف اور صرف یہی ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو سانس کی تکلیف ہے تو اس کے لیے لیٹ اٹ بی یور نالج, ڈاکٹر کو انگیج کریں. بالکل صحیح ہے. میں آخری 30 سیکنڈ کا ایک کمنٹ ڈاکٹر سعید اختر صاحب سے لینا چاہوں گا. ڈاکٹر صاحب, پلازما اویلیبل نہیں ہے, افیکٹو ہے, اور لوگ تو پیسوں کے بدلے میں اس کو بیچ رہے ہیں. یہ بہت ہی سنگ دلانہ حرکت ہے جو بھی کر رہا ہے. یہ تو بڑی لائک الارمنگ چیز بھی ہے, کنڈیمیبل بھی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اور دیکھیے پلازما جو ہے کوئی ڈیفینیٹو ٹریٹمنٹ نہیں ہے, ایکسپیریمنٹل ٹریٹمنٹ ہے. پلازما کے اپنے مسائل ہیں, تو لہٰذا ہم سارا پیسہ پلازما پہ نہ لگائیں. اور یہ جو بات آپ نے کہی یہ تو ہمیں اوور آل جو ایک لیک آف گورننس ان دا کنٹری, لیکن 3 مہینے سے ہم پی ایم صاحب کو ڈے 1 یہ کہنا چاہیے تھا کہ کوئی آدمی مجھے ماسک کے بغیر نظر نہیں آنا چاہیے. بالکل صحیح ہے. یہ تو چیزیں, اس میں تو کوئی پیسے نہیں لگتے, اس میں تو کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہے. لیکن وہ جو چیز ہے جس کو گورننس کہتے ہیں, وہ چاہے وہ دوائیوں کی اویلیبلٹی ہو, چاہے وہ ماسک کی اویلیبلٹی ہو, چاہے وہ پلازما کی اویلیبلٹی بکنا ہو. بالکل صحیح ہے. ڈاکٹر سعید صاحب, آپ بالکل بجا طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ گورننس کا بہت زیادہ آپ کو ڈاؤن ورڈ فال نظر آتا ہے. یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. شو کا وقت ختم ہو گیا ہے. ڈاکٹر سعید اختر صاحب آپ کا بہت شکریہ. ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.